अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं द ड्रीम होम प्रॉपर्टीज़ में हूँ एहसान शेरानी। उम्मीद है कि आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, रावल झील इस्लामाबाद से चंद मिनट की मुसाफत पे और हमारे मेन सरीना कश्मीर चौक से बहुत ही करीबी फासले पे, मेन श्रीनगर हाईवे से तकरीबन 3-4 मिनट की ड्राइव पे बहुत ही बेहतरीन आप लोगों के लिए एक प्रोजेक्ट लाया हूँ, घर लाया हूँ। 4 कनाल का तमाम तर चीज़ें आप लोगों को डिटेल में बताएंगे। पहले आप सुभान अल्लाह कहें, कितना प्यारा और ख़ूबसूरत ये व्यू है हमारे बनिगाला का, रावल झील का, इस्लामाबाद का। व्यूअर्स, घर आप देख सकते हैं, 2 जुड़वा घर आप लोगों के लिए लाया हूँ। बहुत ही बेहतरीन घर है और अपने इस्तेमाल के लिए 2017 में ये घर शुरू हुए थे और 18 के राउंड अबाउट ये कंप्लीट हुए थे। दोनों घर, एक कॉर्नर का है, एक नॉन कॉर्नर का है, एक 21 मरले पे और एक कनाल पे, और इसके साथ पीछे लॉन है जिसमें हम बैठे हुए हैं। ये लॉन भी इसी के साथ है। बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन है, बहुत ही सॉलिड घर बने हुए हैं, बहुत ही प्राइम लोकेशन है बनिगाला की, बहुत ही बेहतरीन और ख़ूबसूरत लोकेशन है। तमाम तर चीज़ें मैं आप लोगों को डिटेल्स में बताऊंगा। ये घर आप लोगों को फर्निश भी मिल सकते हैं, इसमें आपको एक कनाल का घर भी मिल सकता है। अगर आप के पास बजट कम है, अगर आपके पास पैसे कम है, तो आप इसमें से सिर्फ एक कनाल का घर भी ले सकते हो, एक कनाल का घर और लॉन भी ले सकते हो, या एक कनाल का प्लॉट और 2 कनाल का प्लॉट, एक कनाल का घर, तमाम तर फर्निश भी ले सकते हो और नॉन फर्निश भी ले सकते हो। आप इसका लॉन देके तो बहुत ही प्यारा और ख़ूबसूरत इसका लॉन है, जिसमें आप और भी चीज़ें कर सकते हो। गार्डन लगाना चाहें, इसमें कंस्ट्रक्शन करना चाहें, इसको जितना खूबसूरत आप बनाना चाहें आप बना सकते हो। मुझे तो चाहे करोड़ों का घर हो, चाहे लाखों का हो, अगर उसमें एक मरले का क्यों लॉन ना हो, तो वो मुझे लॉन बहुत ही पसंद है, जहाँ भी घर हो, जहाँ पे भी हो। और अगर इसकी फ्रंट एलिवेशन की बात करें तो हम इसकी फ्रंट एलिवेशन भी इसी तरह खूबसूरत और प्यारी है। दोनों जुड़वा घरों की सेम डिज़ाइन पे बने हुए हैं, सेम घर बने हुए। एरियल व्यू में करा चुका हूँ। 5 नंबर है हाउस का और स्ट्रीट बहुत बेहतरीन स्ट्रीट है। यहाँ पे बड़े बड़े पॉलिटिशियंस रह रहे हैं। बहुत अच्छे और खूबसूरत घर सराउंडिंग्स में बने हुए हैं और दोनों घर सेम बने हुए हैं। बस सिर्फ जो है ना फ़र्क इतना होगा कि एक ने अंदर से अपने अंदाज से सेट किया होगा फर्नीचर वगैरह, दूसरे ने अपने अंदाज से सेट किया होगा। एक घर आप लोगों को अभी मैं वीडियो में लाया हूँ आप लोगों के लिए, और मैं बहुत माजरत चाहता हूँ क्योंकि मैं अकेला हूँ। पहले घर अच्छा ऑप्शन निकालना पड़ता है, फिर वीडियो बनानी पड़ती है, फिर एडिटिंग, और फिर आप लोगों तक पहुँचाना, फिर आप लोगों की कॉल्स इतनी आती है। कमेंट सेक्शन में तो मैं बिल्कुल टाइम दे नहीं सकता। हाँ, अलबत्ता व्हाट्सएप पे मैं आप लोग मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो व्यूअर्स। इस तरह कॉर्नर का घर आप देखें तो दोनों घरों की फ्रंट एलिवेशन आपने देख ली। इसमें एक घर आप लोगों को अंदर से मैं विजिट कराऊंगा। व्यूअर्स, अगर चैनल पे नए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और साथ ही बेल आइकन का बटन दबाएं, जिससे हमारी तमाम तरह आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहेगी। और वीडियो अगर पसंद आती है तो लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा। कार पोर्च, एक खूबसूरत सा कार पोर्च, साइडों पे वेंटिलेशन के लिए जो है ना गैलरी छोड़ी गई है, और दोनों भाइयों का ये घर है। और साथ ही इसमें जो है ना आपकी 2-3 गाड़ियाँ आराम सुकून से आ जाती है। एक खूबसूरत सी जीप भी यहाँ पे इन्होंने खड़ी की हुई है। लॉन भी आप लोगों को मिलता है यहाँ पे। और उसके बाद हमारी मेन एंट्रेंस आते हैं घर के अंदर, तो बहुत ही बेहतरीन और ख़ूबसूरत जो है ना लाउंज आप लोगों को जो है ना वेलकम करता है। और इसमें पार्टीशंस जो ऐसी हुई है कि एक साइड पे आपका ड्राइंग रूम और साथ ही डाइनिंग रूम, और इसके साथ ही स्टेयर्स ऊपर जाती है ऊपर वाले पोर्शन के लिए। मतलब एक प्रॉपर अलहदा सा सेटअप बनाया गया है ताकि फैमिली डिस्टर्ब ना हो अगर आपके जितने भी मेहमान वगैरह आते हैं। और फिर इस घर को जिस हिसाब से इन्होंने खूबसूरत तरीके से डेकोरेट किया है, मतलब अपनी चीज़ें ज़रूरियात ज़िंदगी की रखी हुई है, वो माशाल्लाह बहुत बेहतरीन है। ड्राइंग रूम आप देखें तो ड्राइंग रूम में अभी भी स्पेस बहुत खुला है, बहुत बड़ा, मतलब आपकी इजीली बहुत सारे मेहमान इसमें आ सकते हैं। और साथ ही आपका जो है ना डाइनिंग लगा हुआ है 10 पर लोगों के लिए, 8 लोगों के लिए। आप इसको चाहें तो और भी जो है ना बेहतर कर सकते हैं। और ड्राइंग रूम इसका बहुत खूबसूरत है। और इस घर में मज़े की बात यह है व्यूअर्स कि ये आपको फर्निश्ड भी मिल सकता है। अगर आप लोग इसको फर्निश्ड लेना चाहें इसी कंडीशन में तो ये भी अवेलेबल है। अगर आप इसको सामान के बगैर अनफर्निश लेना चाहें तो आप इसको अनफर्निश भी ले सकते हो, सिंपल जिस तरह घर होगा। हाँ, अलबत्ता कुछ चीज़ें जिनकी मैं स्पेशली ऑनर से रिक्वेस्ट करूँगा, अगर हो सकता है कुछ चीज़ें जो दीवारों पे लगी हो अगर वो उतार दे तो दोबारा उस तरह की तरतीब नहीं बनती। कुछ चीज़ें इसमें जैसे एसी वगैरह है वो इसी में इंक्लूड होगी, क्योंकि दोबारा उनकी सेटिंग बहुत मुश्किल हो जाती है। उसके बाद हमारा लिविंग एरिया शुरू होता है। तो सबसे पहले आपका जो है ना
ٹی وی لانچ آتا ہے جس میں وینٹیلیشن آپ دیکھیں تو بہت پراپر انہوں نے خیال رکھا ہے, بالکل بہترین سی وینٹیلیشن, لیفٹ سائڈ اور رائٹ سائڈ دونوں پہ بہترین سی وینٹیلیشن, اور وینٹیلیشن کے ساتھ ہی ان کا اوپن کچن جو کہ ہماری ماؤں بہنوں کی سب سے فیوریٹ جگہ ہوتی ہے, دن بھر ہمارے لیے یہاں پہ کھڑی ہوتی ہے, اور کچن میں کوئی بھی کمی نہیں چھوڑی گئی ہے, بہترین سا بنا ہوا ہے, بہترین سے ریکس, چولہے, اس میں جو اچھی کوالٹی کے آونز وغیرہ لگے ہوئے ہیں, یہ تمام تر چیزیں کچن کا حصہ ہوں گے, یہ کچن سے نہیں انشاءاللہ نکالیں گے. اور اسی طرح ونڈو سے وینٹیلیشن, بہترین قسم کی وینٹیلیشن بنتی ہے, اور ساتھ ہی جو انہوں نے فریج وغیرہ رکھے ہوئے ہیں, دو آپ اندازہ لگا لیں کہ کچن میں 2 فریج وغیرہ اور تمام تر چیزیں پڑے ہوئے ہیں, پھر بھی جو ہے نا کچن کھلا اور کشادہ پڑا ہوا ہے. اور بہت سارے لوگ کلیم کرتے ہیں کہ ہمیں جو ہے نا اوپن کچن نہیں چاہیے, اوپن کچن, تو اوپن کچن آج کل ٹرینڈ بنا ہوا ہے تمام تر گھروں میں. ہمارے یہ یورپین سٹائل کے ہیں, اسپینش سٹائل کے گھروں میں اوپن کچن ہوتے ہیں, لیکن ہمارے لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے سالن اور ہمارے جو ہے نا وہ اتنا آئلی اور مسالوں والی جو ہے نا کوکنگز ہوتی ہے جس سے پورے گھر میں اسمیل آتی ہے, تو ہمیں جو ہے نا بند کچن چاہیے. تو بند کچن بھی ہے اس گھر کے ساتھ, آپ کو یہ آپشن بھی ملتا ہے. اگر آپ ایسی کوکنگ کرتے ہیں جس میں مسالے وغیرہ تیز ہو یا جو بھی ہو, تو آپ دوسرا کچن یوز کر سکتے ہو تاکہ وہ بند ہے, اس کی اسمیل وغیرہ جو بھی مسالوں وغیرہ کی ہو وہ یہاں پہ نہ آئے. یہاں پہ پھر جو ہے نا ایک خوبصورت سی جو ہے نا انہوں نے چھوٹی موٹی گیلریاں بنائی ہوئی ہے اٹریکشن کے لیے اور خوبصورتی کے لیے, گھر کی خوبصورتی کے لیے. یہاں پہ آپ کو لیفٹ رائٹ دونوں پہ 2 ماسٹر سائز کے بیڈ رومز ملیں گے. دوسرے گھر کا بھی نقشہ بالکل سیم ہے, بس فرق اتنا ہوگا ان کے فرنیچر, ان کے پردوں وغیرہ میں, ان کی چیزوں میں تھوڑا بہت ڈفرینس ہوگا, باقی سیم ہی ہے نقشہ اور تمام تر چیزیں. بس وہ کارنر کا ہے, یہ نان کارنر کا ہے, اس میں تھوڑی ونڈوز زیادہ ہوگی, اس میں تھوڑی ونڈوز کم ہے. باقی گھر تمام تر کنسٹرکشن کوالٹی دونوں کی جو ہے نا پروفائل, دونوں کی کچھ چیزیں جب یہ گھر انڈر کنسٹرکشن تھا اس ٹائم کی چیزیں ہمارے پاس پڑی ہوئی ہے. یہاں پہ آپ دیکھیں تو جو ہے نا ان کی جو ڈورز ہے, ان کے جو ریکس ہے وہ جو ہے نا لکڑی کے بنے ہوئے ہیں, اور واش رومز بھی کچھ واش رومز جو اگر ویڈیو میں مسنگ ہو تو ان کے لیے معذرت, باقی تمام تر واش رومز جو ہے نا اسی طرح بہترین بنے ہوئے ہیں, صاف ستھرے, اچھی کوالٹی کا اس میں کام ہوا ہے. تو نیچے والے پورشن میں آپ کو ملتے ہیں 2 بیڈ رومز, ایک ٹی وی لانچ, کچن, اور جو ہے نا اس کے بعد ڈائننگ, اور پھر اوپر والے پورشن کے لیے راستہ جاتا ہے. بہترین لوکیشن ہے, بنی گالہ کی سب سے پرائم لوکیشن اس کو کہا جاتا ہے. اور اگر آپ لوگوں کو میں ڈسٹینس کے بارے میں بتاؤں تو یہاں سے مین سری نگر ہائی وے ہمارا تقریباً جو ہے نا کچھ ہی 2 سے لے کے 3 منٹ یا 4 منٹ کے 3 منٹ یا 4 منٹ کے فاصلے پہ, اور اس کے بعد پھر ہمارا لیک ویو پارک, پھر کشمیر چوک, سرینا ہوٹل, اور پھر رائٹ پہ ہمارا ریڈ زون, پارلیمنٹ ہاؤس وغیرہ, اور رائٹ پہ ہمارا باقی اسلام آباد آتا ہے. اور یہاں پہ اوپر والے پورشن میں آپ کو جو ہم آئے تو ایک خوبصورت سی جو ہے نا ریکس آپ لوگوں کو ویلکم کرتی ہے. یہ اوپر والا پورشن جو ہے نا یہ تھوڑا ڈیفرنٹ ہے, وہاں سے کچھ بہترین سا بنا ہوا ہے, وینٹیلیشن کا اچھا خیال رکھا گیا ہے, رومز کچھ زیادہ ہے. اس میں ایک ٹیرس آپ کو ملتا ہے, اور ٹیرس سے بالکل اوپر سامنے آپ لوگوں کو خان صاحب کے گھر کی باؤنڈری نظر آئے گی, اور آس پاس آپ ان کے گھروں سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس میں کس طرح کے لوگ رہ رہے ہوں گے اور کیا کلاس ہوگی ان کی. تو بہت ہی بہترین اور اچھی جگہ ہے, اچھے گھر بنے ہوئے ہیں. یہ اوپر بالکل ٹاپ پہ ہمارے خان صاحب کی گھر کی جو ہے نا یہ باؤنڈری لگی ہوئی ہے, یہ خان صاحب کا گھر ہے. اور اس کے بعد آپ کو یہ ٹیرس ملتا ہے, ٹیرس میں انہوں نے جو ہے نا ان کے یوز میں نہیں ہے, اسی طرح رکھا ہوا ہے. ویورز اوپر والے پورشن میں رومز جو ہے نا آپ کو 4-5 رومز ملیں گے, اسی طرح آپ کو ٹی وی لانچ ملے گا, آپ کو تمام تر چیزیں ملیں گی. میں آپ لوگ ویڈیو دیکھتے جائیں, میں ذرا آپ لوگوں کو سمجھاتا چلوں کہ اگر یہ ایک کنال کا صرف آپ گھر لینا چاہیں لاؤن کے بغیر, جو پیچھے والا لاؤن ہے, فرنٹ پہ تو لاؤن ہے ہی اس کے ساتھ, مطلب تو پھر آپ لوگوں کو ملے گا یہ ایک کنال کا گھر 9 کروڑ روپے میں. یہ آسکنگ پرائس ہے, یہ فائنل پرائس نہیں ہے, انشاءاللہ ریٹ مناسب کروائیں گے آپ کو. اور اگر آپ 21 مرلے کا گھر, مطلب ایک کنال 1 مرلے کا گھر اور ساتھ میں 19 مرلے کا لاؤن لینا چاہتے ہو تو اس کی ڈیمانڈ ہوگی آسکنگ پرائس 12 کروڑ روپے. اگر آپ 2 کنال پلاٹ اور 1 کنال گھر لینا چاہیں, مطلب پیچھے جتنا بھی پلاٹ تھا اس کے ساتھ جتنا بھی لاؤن تھا, تو اس کی آسکنگ پرائس ہوگی 15 کروڑ روپے. اور اگر آپ دونوں گھر, مطلب 1 کنال کا گھر, کارنر کا 1 کنال 21 مرلے کا, آپ دوسرا نان کارنر گھر اور ساتھ میں 2 کنال کا پلاٹ لینا چاہیں تو اس گھر کی ڈیمانڈ آسکنگ پرائس ہوگی 23 کروڑ روپے, جو کہ 2 بھائیوں کے لیے اور 2 فیملیوں کے لیے بہت ہی بہترین آپشن ہے. بہترین جگہ پہ ہے, بہت ہی مناسب قیمت پہ ہے, ریٹ بہت مناسب ہو سکتا ہے. 4 کنال کا گھر آپ اگر کسی بھی سیکٹر میں اسلام آباد کے ایسٹ ویسٹ نارتھ ساؤتھ جہاں بھی آپ جاتے ہو, صرف سوائے بنی گالہ کے اور کہیں بھی آپ کو 4 کنال کا گھر اور پھر اے سی کنسٹرکشن اتنا خوبصورت گھر آپ لوگوں کو
کہیں نہیں ملے گا. کنسٹرکشن پہ نو کوالٹی میں نو کمپرومائز, بہت ہی بہترین کوالٹی ان کی فائل بنی ہوئی ہے, ان کے پاس پکچرز پڑی ہوئی ہے جب یہ گھر اپنے لیے بنا رہے تھے. فرق ہوتا ہے ٹھیکیداری کے گھر میں اور اپنے لیے بنائے گئے گھر میں. یہ فرق اگر آپ لوگ سمجھ جائیں تو آپ لوگوں کے لیے گھر لینا بہت آسان ہو جائے گا. اگر آپ ٹھیکیداری اور اپنے لیے گھر بنانے کے فرق نہیں سمجھتے تو بہت مشکل ہو جائے گا. پھر آپ لوگ اپنا گھر ہی بنائیں, وہ آپ لوگوں کے لیے بہتر ہوگا. ریٹ بھی مناسب ہے, قیمت اور بھی کم ہو سکتی ہے. اوپر والے پورشن میں آپ لوگوں کو میرے خیال میں 4-5 رومز اور ملتے ہیں, 2 نیچے ملتے ہیں, مطلب 6 رومز. اور مزے کی بات تو اوپر والے چھت پہ آپ کو لے کے جاؤں گا, وہاں پہ بھی آپ کو ایک بڑا سا ہال ملے گا. آپ کو سنوکر کے لیے کھیلنے کی جگہ ملے گی, ہلکا پھلکا جم کا سیٹ اپ بنانے کے لیے آپ لوگوں کو جگہ ملے گی. تمام تر چیزیں اس گھر میں اویلیبل ہے. گیس نہیں اویلیبل, بجلی اویلیبل ہے, پانی وغیرہ. لوکیشن بہت پرائم ہے, اس چیز سے فائدہ اٹھائیں. ایسے آپشن بہت کم آتے ہیں ویورز. وہ لوگ جو کہ بڑے گھر دیکھ رہے ہیں, وزٹ کر رہے ہیں مختلف سیکٹرز کو, ان کے لیے یہ آپشن, اس سے بہتر آپشن اور کہیں نہیں ہے. وہ آئیں, اس کو وزٹ کریں اور اس سے فائدہ اٹھائیں. انشاءاللہ جب اونر کے ساتھ میں آپ لوگوں کو میٹنگ کراؤں گا آپ لوگوں کی, تو انشاءاللہ ریٹ بھی مناسب کروا کے دوں گا. باقی ساری اسلام آباد کی ڈیلز میں تھوڑا بہت جو ٹائم ہوتا ہے, مہینہ 2-3, وہ بھی انشاءاللہ اگر آپ لوگوں کے پاس پیمنٹ فل کیش نہیں پیمنٹ پڑی ہوئی تو وہ بھی ترتیب بنا کے دوں گا. آنرز بہت ہی ڈیسنٹ لوگ ہیں اس گھر کے, بہت ہی اچھے لوگ ہیں, سمجھنے والے لوگ ہیں. فائدے والی چیز ہے ویورز. اس کو وزٹ کرنے کے لیے آپ کسی بھی ٹائم وزٹ کر سکتے ہیں. میرے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پہ آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہو. انشاءاللہ جس بھی یار دوست کو یہ گھر پسند آئے گا تو ریٹ بھی مناسب کروا کے دوں گا. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دے. اللہ حافظ.